बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज फोर्ट रोड मिडल विंग बॉयज़ से आपकी उर्दू की मालूमात आपसे मुखातिब है। आज हम अपने 7वें हफ्ते का काम शुरू करेंगे। काम शुरू करने से पहले मैं आपको एक दुआ बताऊंगी। अजीज़ तुलबा, रमज़ान का मुबारक महीना अपनी रहमतों और बरकतों के साथ जारी और सारी है। रमज़ान का पहला अशरा रहमत का अशरा कहलाता है और दूसरा अशरा मगफरत का अशरा है। इस अशरे में अल्लाह ताला माफ़ी मांगने वालों के तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है, इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा ये दुआ पढ़नी चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु अलैहि। अब आप आते हैं अपने तहरीरी काम की तरफ। अब आप उर्दू ज़ुबानों को आयत की किताब का सफ़ा नंबर 34 खोल लें। कहानी लिखने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बताती हूँ। अज़ीज़ तुल्बा, पुराने ज़माने से इंसान तफरीह का सामान ढूंढता चला आया है। पहले ज़माने में जब टीवी, मोबाइल, इंटरनेट और कंप्यूटर वगैरह नहीं थे तो लोग रात का खाना खाकर एक जगह जमा हो जाते, एक दूसरे को कहानियाँ सुनाई जाती जिनसे दिन भर की थकन दूर हो जाती। पेशावर का किस्सा ख़ानी बाज़ार, जिसकी तस्वीर अभी आपके सामने है, इसीलिए मशहूर है कि लोग यहाँ जमा होते और कहानियाँ सुनते और सुनाते, एक दूसरे के दुख दर्द बांटते, और इसी निस्बत से इस बाज़ार का नाम किस्सा ख़ानी बाज़ार पड़ गया। अब आ जाएं अपनी तस्वीर पर, जो कि सफ़ा नंबर 34 पर है। यहाँ तस्वीर की मदद से आपने आज कहानी लिखनी है। तस्वीर को गौर से देखिए। मुझे तो तस्वीर में एक कमरा नज़र आ रहा है जो कि बंद है, और कमरे में एक लड़की बैठी हुई है जो कि बहुत परेशान नज़र आ रही है, और लग रहा है कि वो रो भी रही है, और एक बोना है। कमरा बड़ा गंदा सा नज़र आ रहा है क्योंकि उसमें मकड़ी के जाले भी लगे हुए हैं और घास के बहुत सारे बंडल पड़े हुए हैं। आपने इस तस्वीर को और भी गौर से देखना, और इसके अलावा भी आपको कुछ चीज़ें नज़र आ जाएंगी। अब आ जाएं कहानी लिखने से पहले थोड़ा सा कहानी के बारे में जानते हैं कि हर कहानी में कौन कौन से अज्जा होते हैं। आगाज़ होता है, अरूज होता है, इख्तिताम होता है। आगाज़ में तारुफ करवाया जाता कि कौन से किरदार थे, किस जगह पर ये किस्सा या कहानी पेश आई, और फिर उसके बाद वाक़यात ने वाक़यात से जन्म लिया और तजस्सुस के साथ अरूज पर पहुँचे। कहानी अरूज पर पहुँची और उसके बाद वह इख्तिताम की तरफ आई। इसमें कहानी में क्या मसला था, किसने क्या कोशिशें की, इसके क्या हल निकाले गए, और फिर उसके नताइज कैसे निकले, अच्छे या बुरे, और उसके बाद उसका इंजाम क्या हुआ, ये सब चीज़ें हम कहानी लिखते हुए मद्देनज़र रखते हैं। अब यहाँ मैंने कहानी के असूल व ज़वाबित लिखे हैं। कहानी हमेशा गुजरे हुए ज़माने यानी सीगाए माजी में लिखी जाती है। वाक़यात को रब्तो तसलसल और तरतीब के साथ लिखना चाहिए। ये नहीं कि एक बार शुरू की उसको छोड़ा, दूसरी शुरू कर दी, बल्कि इस तरह से लिखना चाहिए कि पूरी बात पढ़ने वाले की समझ में या सुनने वाले की समझ में आती जाए। कहानी में लिखे जाने वाले वाक़यात काबिल यकीन हो। ऐसा ना हो कि बस इधर ऐसे ही कोई ऐसी बात लिखने जैसे मैं जिन हूँ, मैंने इतने बंदों को खा लिया, मैंने ये किया, इस तरह की बातें नहीं लिखते। ऐसी बातें कि कारी जो है, पढ़ने वाला जो है, वो उससे लुत्फ अंदोज भी हो और यकीन भी उसे आए कि हाँ वाकई इस तरह से ये वाक़यात हुए होंगे। कहानी लिखते वक्त उसके उन्वान का भी ख्याल रखना चाहिए और कहानी को बिला वजह लंबा ना करें। आप आम बातचीत में भी देखें कि जब हम बातें करें और एक ही बात को बस ऐसे ही कभी इधर से लगाया कभी उधर से और उसको खामखा लंबा करते गए तो दूसरे सुनने वाले की इंटरेस्ट जो है ख़त्म हो जाती है। यही हाल कहानी का है। अगर उसको आप बिला वजह लंबा करेंगे तो पढ़ने वाले की कारी की जो जिससे वो उसने कहानी पढ़ के लुत्फ अंदोज होना था वो उससे बोरियत महसूस करेगा। और छोटे छोटे जुमलों में अपनी बात लिखें। कहानी के आखिर में नतीजा या अखलाकी सबक ज़रूर लिखें। अब यहाँ मैंने उस तस्वीर को देख के थोड़े से पॉइंट लिखे हैं और आप
آپ نے بھی اس تصویر کو دیکھا ہوگا، ہو سکتا ہے آپ کے دل میں اس سے مختلف کوئی کہانی آئی ہو تو آپ وہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور یہاں میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتی ہوں، باقی آپ نے جو پوائنٹس ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی کہانی مکمل کرنی ہے۔ جیسے کہانی شروع ہو رہی ہے صیغہ ماضی سے، ایک دفعہ کا ذکر ہے یا ایک دفعہ کا ذکر تھا۔ کسی گاؤں میں ایک غریب اور لالچی آدمی رہتا تھا۔ اس کے دل میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ ایسی بات مشہور کر دی جائے جس سے اسے تھوڑے سے پیسے مل جائیں، تو اس نے مشہور کر دیا کہ میری بیٹی جس چیز کو ہاتھ لگاتی ہے وہ سونے میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ یہ بات اڑتے اڑتے بادشاہ کے محل میں بھی پہنچ گئی، اور بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو بھیج کر اس لڑکی اور اس کے والد کو اپنے محل میں بلوا لیا۔ بادشاہ نے اس غریب لالچی آدمی کو کچھ رقم دے کر اس کو گھر واپس بھیج دیا اور اس کی بیٹی کو خرید لیا۔ اس لڑکی کے پاس ایک انگوٹھی اور سونے کی چین تھی۔ بادشاہ نے اس لڑکی کو اپنی قید میں لیا اور رات کو اس کمرے میں بہت سارے سوکھی گھاس کے بنڈل رکھوا کر لڑکی کو اس میں قید کر دیا اور اسے کہا کہ اس کو سونے میں بدلو۔ لڑکی پریشان ہو گئی اور رونے لگی۔ جیسا کہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں، اچانک ایک بونا جادوگر وہاں پہ ظاہر ہوا۔ اس نے لڑکی سے مدد کرنے کا وعدہ کر لیا، انگوٹھی کے بدلے گھاس کو سونے میں تبدیل کر دیا۔ اب اس نے لڑکی سے مدد کرنے کا وعدہ کیا اور اسے کہا کہ اپنی انگوٹھی مجھے دے دو اور میں یہ ساری گھاس سونے میں تبدیل کر دوں گا۔ تو لڑکی نے اس کو اپنی انگوٹھی دی اور اس نے ساری گھاس کو سونے میں تبدیل کر دیا۔ بادشاہ گھاس کو سونے میں دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس نے دوبارہ کمرے کو گھاس سے بھر دیا اور پھر سے لڑکی کو کہہ دیا کہ تم دوبارہ اس گھاس کو سونا بناؤ گی۔ لڑکی پھر پریشان ہوئی، بونا پھر آیا، اس نے اس لڑکی سے چین بھی لے لی۔ اب لڑکی کے پاس نہ انگوٹھی تھی نہ چین تھی، دونوں چیزیں بونا لے گیا لیکن گھاس کو سونے میں تبدیل کر دیا۔ بادشاہ کو پھر لالچ آ گیا، اس نے پھر سے گھاس سے کمرہ بھرا اور لڑکی کو کہا کہ اگر تم اس بار بھی گھاس کو سونے میں تبدیل کر دو گی تو میں تمہارے ساتھ شادی کر لوں گا۔ لڑکی پھر پریشانی میں مبتلا تھی لیکن وہ بونا پھر آیا۔ اب لڑکی خالی ہاتھ تھی، لیکن بونے نے لڑکی سے یہ وعدہ لیا کہ جب تم ملکہ بن جاؤ گی، تمہارے گھر میں جو پہلا بچہ پیدا ہوگا وہ بچہ میں لے لوں گا، اور اس وعدے پر اس نے لڑکی کی پھر سے مدد کی، پوری گھاس کو سونے میں تبدیل کر دیا۔ اور جیسے ہی بادشاہ نے اگلی صبح دیکھا کہ پورا گھاس پھر سونے میں تبدیل ہے تو اس نے لڑکی سے حسب وعدہ شادی کر لی۔ وہ دونوں ہنسی خوشی رہنے لگے۔ لڑکی جو تھی اس کے گھر اللہ تعالیٰ نے ایک چاند سا بیٹا دیا۔ کچھ عرصے بعد وہ بونا پھر آ گیا اور اس نے ملکہ کو اس کی شرط بتائی۔ اب ملکہ بہت پریشان ہوئی، وہ کسی صورت بھی اپنا بچہ نہیں دینا چاہتی تھی۔ اس نے بونے سے کہا کہ کوئی اور شرط منوا لو۔ بونے نے کہا کہ تم میرا نام بتا دو، اگر نام بتا دو گی تو میں تمہاری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا۔ اب وہ لڑکی جو کہ اب ملکہ کے روپ میں تھی تو اس کے بہت سارے سپاہی تھے، اس نے اپنے سپاہیوں کو جنگل میں اور پورے ملک میں پھیلا دیا کہ جا کے بونے کا کسی طرح نام تلاش کریں۔ کچھ سپاہی جنگل میں گئے، وہاں پہ بونوں کا جشن ہو رہا تھا اور بونے ایک دوسرے کے ساتھ خوشی منا رہے تھے کہ بہت جلدی انہیں ایک اور لڑکا ملنے والا ہے، اور وہ اس بونے کا نام لے کے کہہ رہے تھے کہ یہ سارا کارنامہ آپ کی وجہ سے ہے۔ تو سپاہیوں نے وہاں سے نام سنا اور واپس اس کے پاس ملکہ کے پاس آیا اور آ کے بونے کا نام بتا دیا۔ بونا جب پاس دوبارہ آیا تو ملکہ نے اس کو اس کا نام بتا دیا کہ تمہارا نام رمپل سٹیل سکن ہے، اور بونا حسب وعدہ واپس چلا گیا۔ سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ اب آپ نے اس کا نتیجہ بھی خود لکھنا ہے اور عنوان بھی۔ اب آپ لکھیں اب آپ بھی لکھیے، یا تو تبادلہ خیال کیے گئے نکات جو ابھی میں نے آپ کو بتایا ان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے ایک کہانی تحریر کرنی ہے، یا پھر آپ نے اپنی تخلیقی قوتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اردو زبان و قواعد کے صفحہ نمبر 34 کو مد نظر رکھتے ہوئے کہانی لکھنی ہے۔ کیونکہ آپ نے بھی اس تصویر کو دیکھا، آپ اپنی کہانی بھی لکھ سکتے ہیں۔ امید ہے
اس ہفتے کا کام سمجھ آ گیا ہوگا اور آسانی کے ساتھ آپ اپنی کہانی لکھ سکیں گے۔ اگر پھر بھی آپ کو کوئی مشکل پیش آئے تو آپ اپنی اردو کی ملمہ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئیے اب مل کر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام کائنات کو کرونا جیسے موذی مرض سے بچائے، خاص طور پر مسلمانوں اور پاکستان پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے، آمین۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔